17 जेठ बागारे हैदरिया हैदरी कॉलोनी खाड़क में सैयद अली रजा नकवी साहब के जेर एहतमाम बाद नमाज मगरिब मजलिस गम होगी। इस मजलिस अज़ल से सैयद इमरान हैदर काजमी आप पूरे वाला व दीगर ज़ाकिरीन खिताब फरमाओगे। इख्तिताम मजलिस पर शबीए ज़ुल्जलाल की बरामदगी होगी। सफर और मुजफ्फर का दूसरा इतवार बारगाहे कसरे अली अकबर अलैहिस्सलाम सादात कॉलोनी मुरीदबाल में सैयद हसन नकवी और सैयद काजिम रजा नकवी बरादरान के ज़ेरे इंतज़ाम सालाना मजलिस आज़ाद जो 9 सफर और मुजफ्फर को हुआ करती थी वो सफर का दूसरा इतवार को होगी। इस मजलिस आज़ाद से मौलाना मोहम्मद सकलैन गल्लू साहब सरदार वसीम अब्बास बलोच काजी वसीम अब्बास साहब खानेवाल बाबा सैयद इमरान हैदर काजमी मलंग मुख्तार हुसैन खोकर और भी काफी नाम और मुल्क के जाकिरीन और उलमाई किराम खिताब फरमाओगे। इख्तिताम मजलिस पर शबीए ज़ुल्जलाल की बरामदगी होगी। अब बिला ताखीर ज़ीनत मिंबर हो चुके ज़ाकिर आला अथहार बाबा सैयद इमरान हैदर काजमी आप पूरे वाला और इंशाअल्लाह अज़ीज इनके बाद एक ज़ाकिर खिताब करेंगे और उनके बाद बाबा सैयद ज़ुर्रियत इमरान शेराज़ी आप सरबोदा आपकी समाअतों से हम कलाम होंगे। बरहस्मत मोहम्मद अहले बैत मोहम्मद सलावात। जितने परेशान हैं अल्लाह परेशानी दूर फरमावे, जितने बे औलाद हैं अल्लाह औलाद मरीज़ अता फरमावे, जितने बीमार हैं जिक्र का सदका मालिक शिफा कुल्ली अता फरमावे। इजाज़त है ना आपकी नबी करे आलम हाजिर हुआ कि एक भी बंदा बोले मेरे आवन का मकसद पूरा हो, ना भी बोलो तो मेरे राजी, कुछ बोलो मैं फिर भी जाकर, कुछ न बोलो फिर भी मैं जाकर। लेकिन एक सफर है इस वास्ते में हाजिरी ज़रूरी है। नवाज भाई का हुक्म शब्दा ने वाले इंसान ने बेड़े मस्त रखे काफ़ी देर का मिजाज हो गया सफर मेरा ढेर सारा ही इस वास्ते में प्रियादार से राधे का मेरे को बाद भी मौलाना कमाल लग गया। तशरीफ फरमाए
بہت اچھا پڑھنا لے اور اچھے انداز میں تو ذکر عالم محمد صلی اللہ علیہ وسلم انہوں نے مہربانی میں عمل رکھا ہو بیٹھ لینا جو سب کے بعد کھڑا ہو گیا. ایک صدر پڑھتا کہ حاضر بیٹھو میرے نبی کو زمانہ سلام کرتا ہے. وقت ضائع کرنا عادت نہیں کیونکہ وقت نے امام کو بنے ہیں بشرط زندگی ان شاء اللہ پن جون شکر خانم اپنے بھائی کو حاضری ہو سکی ان شاء اللہ بشرط گیارہ پتا حضرت فرما میں 18 جیٹ 31 مئی اللہ کا نواب صاحب اچھے بھی حاضری ہو سکا یہ ادا تو یہاں پہ گزارا دوبارہ اور جڑی ڈیوٹیاں سفر کا دوسرا اتوار اپنے ویرا کو حاضری ہو سکے وہ جڑی ڈیوٹیاں ضرور پر سکا کل کل نہیں تو پرسوں میرے خیال ساڑھے تھی حاضر ہو سکتا کرے میں پیدا میرے نبی کو زمانہ سلام کرتا ہے. شیعہ نہ مننے ہو شیعہ نہیں, سنی نہ مننے ہو سنی نہیں, وہابی نہ مننے ہو وہابی نہیں, دیوبند نہ مننے ہو دیوبند نہیں, مسلمان ہو کہ نہ مننے تو مسلمان بھی نہیں. ایک بندہ بولے ہم سر پورا گل کہ پیدا میرے نبی کو زمانہ سلام کرتا ہے, علم عباس کی قسم ہے مگر حسین کو نانا سلام کرتا ہے. بابا میرے نبی کو زمانہ سلام کرتا ہے مگر حسین کو نہ. سوال کم لیا جن سلام کرن اس محمد آدن سیدادا اور بادشاہ محمد ہاشم جمعہ جن رولے تے جا کے شکریہ ادا کرے اس حسین ابن علی علی مالک کو زندگی دراز فرما. بسم اللہ کر ذکر تو صدقہ اللہ تعالی کسے نہ محتاج. اگلی بات سنا شوان کا مہینہ خوشیاں کا مہینہ. اس مہینے دیکھو کہ سونا موسم ٹھنڈیا ہوا جہاں بندے نے شوان کے مہینے چیری مکے سے گٹ ہوں بندہ شمر تو گٹ نہیں ہے سچی گل کر خوشیاں کا مہینہ ہوئے جس مہینے چ اللہ راضی ہوئے اللہ خوش ہوئے تو اس بندے کے چہرے سے موڑی بٹ ہوئے وہ تو پھر گھر چ مسئلہ ضرور ہے کیونکہ مندہ علیم وہ ہی جنہوں مان دستی علی حق کے ہر بندہ میرا ویر منگا بھی کوئی نہیں جہاں علی کا نوکر ہی جتی میرے کو افضل لفظوں سے غور کرے. شبان کا مہینہ خوشیاں کا مہینہ ہے ایسا مہینہ جس مہینے کئی قرآن لکھے ایک نہیں کئی قرآن کئی قرآن لکھے اور ماواں کی گود چین نازل ہوئے جی محمد کے سینے سے قرآن اترے ہے. یہاں ساڈے جیسے اسی تھی جمتے ہاں یہاں تو ظہور ہوں ظہور ہوں اس نے جہاں پہلے موجود ہو ایک پنجابی زبان فرق کی زبان کی صدر پڑتا بندے آدمی سارے ایک ہو جائے میں کہ سن لے جی تھا تو جمن دے نیجا سیتنا تیری نیجا ستو جا پلی تے جے جایا مائی تے کان پلی تے جے جایا دائی تے کان پلی تے جے چھوڑی نال تیرا ناڑا کٹیا تو خود منے نہیں ہوں کان پلی تے جی تھا تو جمن دے پلی تو مٹی کو چاہ کے باہر سٹے لے رہا دے نا جی تھا ہوں آوے ہوں کعبہ بن دے نبی میں سجدے کرے میرا دے نا اللہ آپ کسی نے محتاج نہ کرے ہاتھ بولنے کو ہے دائی نہیں ہے جی تھا ہے آوے ہوں کعبہ بن دے مالک ہوا مختار نہیں ہو سکتا. اگلی بات سمجھے والے علی کا دشمن لانتی اس گلو انکار نہیں ہو سکتا یاری نام بے تکلفی کا سارا کدی بھی یار نہیں ہو سکتا. شبیر کے پسر تیری نالین کے عوض شبیر کے پسر تیری نالین کے عوض شاہ و گدا و نوکر و سردار بک گئے. میں نے آپ دیکھی پہ پڑھتا میں جہاں حالت نہیں پہ پڑھتا شبیر کے پسر تیری نالین کے عوض شاہ و گدا و نوکر و سردار بک گئے. ممبر دی احمد کی قسمیں اکبر کے رخ کے ہلکے سے دیدار کے لیے یوسف سمیت مصر کے بازار بک گئے. آدم شاہ جی پتر نہیں یوسف سمیت مصر کے بازار بک گئے. تو میرا ایک ویر تشریف فرمائے قرآن
نہیں چھوڑ سکا مختار علی نے چھوڑے سے صدا دے سان سرپنج خدا کر سان علی علی چھوڑ دے مختار آخیا تو صدا دے میں راضی ہاں اس اگر راضی کیوں ہے جھوٹ کیا ہے وظیفہ کیا ہے تین ڈر نہیں لگتا مختار آخیا پھر تو پوچھیے اس لگے ہاں مختار آخیا پوچھیے تو سن لے سنگیت نہ سنگیت
پانی دے پیاس ہو کے تے میری گل منے علی علی چھوڑ دے تارا کیا ہے گل سن دا تو پانی دی گل کر میں علی دے شیر لگائی لئی کڑیاں ٹوٹ گئیاں دوڑ دے سرکار مختار تخت تے آئے سلمائی سپاہی کو نہیں کل کے تلوار پھس کے اس گل تے رکھ کے مختار کہ تو پانی گل کر میں تو بول کے ہول کے مختار ماری نا میں تے نے گل کیتی ہے مختار عشق چایا کہ بندے سجے کھپے نسن پہ مختار اچھی بول کے دے اوئے نسن والے آ گئے اوئے بڑے والے کام تے زمیندار بندے وچ آ گئے اوئے بڑے والے کہ مختار دل تلے آئی تے تلوار دے تلے مختار دی گل تے تلوار رکھی مختار کر کے کہ آ گیا بچنے پانی کو بند کرنا تلے بول کے کمینہ آدھے نہیں میں تے گل کیتی ہے مختار کہ تو گل کیتی جواب سن لے حسین کے پتر کا ماتم ہی ہو کے نہ بولے گا مشرق ارمان واسی اور پاک پتون دے ویڑ جا کے ارمان نال شکایت کر سکے میں حسین کے پتر کے ماتمی نال گل کی ماتمی سر ہلایا زبان نہ ہلایا ماتمی صرف ماتمی ایک بندہ بھی ماتمی ہویا میرے امن میں ایک بورا ماتمی بولے یادتے ہی شروع کری کسیدہ تیار ہی شروع کری کسیدہ محمد کی جدائی میں دل شبیر روتا تھا Shabbat.
شان دا مالک اس درجے دا مالک Thank you.
ਸਾਰੇ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੋ। سوال کر جنہوں نے نہیں پتا ماں مل کے ہوئے رسول کرے میں ویڈ کر انہوں نے بیبیاں نو ماں مل کے سوال کر جنہوں نے نہیں پتا ماں مل ہے کہ انہوں نے غازی ماں مل پہ چھائے ماں مل دا پارا ودا دے پہی نہیں اولاد اللہ اللہ اس عمرے چاہے ضرور کر سی غازی دی دید پہی جٹھا ہے کوئی ماں مل بیٹھا ہے اللہ میں عباس سے میرے لئے قسم کر لی سواب کسی کتاب اچھ بھی کھا جو عباس آکھیا ہوئے محمل تو لے آئے عباس نے آکھا نواز شاہ جی پتر نے شبیر نے قدمت ہاتھ لا کے ملک وفاد شہنشاہ عباس رو کے شبیر نو پیارے مولا او بہ گئی سرکے سرکے جنو سمجھ آئیے اس بندے آئے کتے اللہ جانے ہو کتنا امیر ہے جنہ بندہ جو سوچ بیٹھا ہے او بہ گئی شبیر فرمیند اللہ غازی اگر نوکر دی جو رہتے سردار دی دیو رہا شبیر فرمیند نے پھر کون لہاوے شبیر دے سامنے ہاتھ بن کے غازی آدھے آدھے او لہاوے جنہ حصے دی بہنے تسی نہ سمجھو تھوڑا اپنا نصیب میں ستر آکا شبیر نے آکن تے اکبر نو آکھے نوان اکبر بہن اللہ کسی کتاب چوئی کھا جو اکبر آکھے اور محمد کو لے یا اکبر محمد دے کولا کے رونا شروع کیتا بہن دی دید پہ گٹھا جو میرا ویر پہ روندا ہے غازی دی قسم ہے بے روندا بے کے آپ پہ لہ پئی آپ پہ لہ پئی تے اکبر دے گل وچ بھائی پاک دی یاد رکھی محمد تو نہیں تیری جنگ تو لہ پئی صدقے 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 محمد تو نہیں لکھی تیری جنگ تو لہ پئی انہاں بہناں دیاں اثر تاں پوریاں نہیں ہوندیاں بھرا دی جان جو بہن گھر ہوے
اکبر متھا چم کے کہتا ہے نال نہیں ملنا رو کے بھی ایک سفارش نہیں کیتی بابے سامنے اکبر اکبر نے آخیا ہے بابا نہیں ملے گا بابا دن شکر گھر لا سی جب اکبر نہیں وہ سنے تو میں نال نہیں جانا پھر دیوار نہ لا کے بہ کے رونا شروع کیا سی جہی بی بی دروازہ بند کر دی ہے چابی سین شکرا دے ہاتھ کسی کا چہرہ نہیں ویکے ہر مستور تری گئے تو چابی سین دے ہاتھ رکھی ہے انج ہاتھ ودا کے انج ہاتھ ودا کے بیٹھی جہی لگتی ہے وہ چابی سین سکرا دینی کسی نال کوئی گل نہیں کی شبیر فرمایا غازی محمد ٹور غازی کہتے محمد ٹور نہ لیکن ہر کوئی آیا ہے اصغر کی ماں نہیں آئی شبیر گھوڑے کی واگ ملائی اصغر کی ماں کے دروازے پا اور مندر کہڑے اصغر کی ماں اصغر نے جھولے پائی بیٹھی ہے متھا چم کے پی ادی اصغر ایک گل دس اما کہڑی بی بی ادی اصغر حجت خدا دا پتر ہے میں تیری ماں ہاں اصغر اج میں بڑی مجبور ہوں اما کہڑی مجبوری عمران کہہ رہی ہوں اما مجبور کیوں بی بی ادی اصغر تو ہے بابل ہوائے اج ماں کچھ منگے دس ہے اما حکم کا جملہ سن سو جی پتر دا متھا چم کے دی ایتھوں لے کے معاملہ تے ایک نواں رستہ بنا میں معاملہ تک پہنچ جاواں میں مجبوری کیڑی بی بی علی یہ گل تے دس جڑی دروازے تے بیٹھی او کون ہے اما میری بہن سکرا ہے بی بی علی جاندا ہے اصغر دے دل دی ماں ٹری ہے میں ماں بن کے پالیا ہے اج میں کن کر کے ٹر جاواں میں جو اکھے میری سکی ماں ہوندی مینوں کلا نہ چھوڑیا سر بھائی میں صدر کلی اکھ جدو اکھے میں کلا نہ چھوڑیا میں جواب کیڑا دساں ممبر دی عظمت دی قسم ہے شبیر ساری گلاں سنیا ساری گلاں سنن دے بعد سیدا دربار نہیں آونا پہلے دسیا میری بہن تھک پئی ہے اری مولا میرا ہن تو انکار کوئی لکھ نہیں کہ گلا جواب دے دروازے تے کون بیٹھی ہے سیدا دے میں غریب دی دی ہے اری مولا جدا نہیں ماں ٹری میں ماں بن کے پالے کر کر کے ڈر جا جا کے میری سکی مو بابا چابی آئی مالک نہیں ہے ماوا جنہیں گھر چھوٹی ہوتی ہیں سمجھا سکیا مجبور ہاتھ چت پا کے سین سکرا ہاتھ بن کے دادی میں کر دیا ویڑے والے پاس دادی تصا ویکیا دیوار والے پاس جہاں سجن ترے نا تو مجھے دسی کون پہ ٹرد ہے دادی میرے ہمت نہیں میں ٹر دے سجن بھی کن ویٹا قدر دان منہ بیٹھو سطر میں اوکھی جی پڑھن لگا جدو آکے دادی تو دسی ہوں اکھان سے پٹی بنوا کے دروازے نال بہ کے چیک لا کے سامنے سجن پہ ٹرد ان کر کے